دے کہ انصاف ملے اور خاص طور سے ان مسلمانوں کو جنہوں نے اپنی جانوں کو گنوایا, جن کے گھر جلا دیے گئے, جن کے کاروبار ختم کیا گیا, اور کوئی انصاف نہیں ملنے والا ہے آج کے امت شاہ کے اس رپلائی کے بعد, کیونکہ ہم نے مطالبہ کیا تھا کہ انکوائری کمیشن کو انکوائریز ایکٹ کے تحت بنایا جائے, جو ایک سٹنگ سپریم کورٹ یا ہائی کورٹ جج ہیڈ کرے, انہوں نے اس کو انکار کر دیا, کچھ نہیں کہا, تو انصاف نہیں ہوگا. ایس آئی ٹی کیا کرے گی؟ ون سائڈڈ اریسٹنگ ہو رہی ہے دلی میں, 1100 سے زائد مسلم لوگ الیگل ڈیٹینشن میں ہیں, اور مجھے نہیں لگتا کہ کوئی انصاف ہونے والا ہے, بلکہ انہوں نے تو اپنے ایم پیز کا ذکر ہی نہیں کیا. کپل مشرا ڈی سی پی, سٹنگ ڈی سی پی کی موجودگی میں الٹیمیٹم دیتا ہے, امیت شاہ اس کے بارے میں بات ہی نہیں کرتے. جہاں تک وارث پٹھان کا تعلق ہے, وارث پٹھان کے خلاف ایف آئی آر ہے, وارث پٹھان نے اپنا بیان واپس لیا ہے, مگر کیا انوراگ ٹھاکر کے خلاف ایف آئی آر ہے, کیا کپل مشرا کے خلاف ایف آئی آر ہے؟ کسی کے خلاف کوئی ایف آئی آر نہیں ہے. کیا ان کے ورما ایم پی کے خلاف کوئی ایف آئی آر نہیں ہے؟ سرکار ان لوگوں کو بچانا چاہ رہی ہے, یہ دیش دیکھ رہا ہے. لیکن جواب میں یہ بات آئی کہ دلی ہنسا کرنے کے لیے باہر سے لوگ آئے تھے. اگر آپ دلی پولیس سے کرائیں گے تو طوطے کی طرح جو کہنا ہے کہہ دیں گے. اسی لیے انکوائری کمیشن کو بنایا جائے, کمیشن آف انکوائری کے تحت, تبھی سچائی سامنے آئے گی, تبھی جا کر چاہے انکیت ہو, چاہے زبیر ہو, سلمان ہو, اکبری بیگم ہو, ان تمام کو